मेरा नाम तैयबा तारक है। मेरा तल्लक अंदरून सिंध से है। मेरे वाला साहब एक वडेरे के मज़ारे थे। मेरे दो भाई हैं और मैं अकलौती बहन हूँ। हम सारा खानदान मिलकर मेहनत करते थे, तब जाकर घर में 3 वक्त की रोटी और ज़मीन का ठेका अदा कर पाते थे। मैं और मेरी माँ वडेरे की कोठी पर भी काम करने के लिए जाती रहती थी। आगाज़ जवानी में ही वडेरे के बेटे तौलत ने मुझे मोहब्बत के नाम पर वर्गलाना शुरू कर दिया। गो कि इन अनपढ़ होने के बावजूद जिस हद तक मुमकिन था, मेरे वालिदैन ने मेरी बेहतरीन तरबियत की थी। मगर बाज़ दफ़ा जब इंसान कसदन गुनाह करने का इरादा कर लेता है, तो शैतान उसकी अक्ल पर पर्दा डाल देता है। मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। जब वडेरे के बेटे ने मुझे वर्गलाना शुरू किया, तो पहले पहल मैं इसके बहकावे में ना आई। हर मुमकिन उससे कतराती रही, मगर मेरे नफ्स में भी जोर था। मुझे भी गुनाह लज्जत से आशना होना था, लिहाजा आहिस्ता आहिस्ता बात मुंह ज़बानी से होती हुई एक दूसरे को छूने तक पहुंची। इस दौरान वडेरे के घर में काम करने वाली दूसरी औरत ने मुझे वडेरे के बेटे तल्लत के साथ देख लिया। यूं बात हवेली से बाहर निकलते ही आहिस्ता आहिस्ता पूरे गांव में फैल गई और सब से आकर में मेरे घर भी पहुंच गई। मेरे वालिदैन ने मुझसे इस बात के मतलब हकीकत जानना चाही, तो मैं साफ मुकर गई। मुझे जो इस नुकरानी के रूबरू लाया गया जिसने मुझे अपनी आंखों से देखा था। वडेरे के बेटे ने मुलाजमा को मेरे रूबरू आने से पहले ही डरा धमका कर बयान बदलवा दिया था। यूं मेरे गुनाह पर पर्दा डाल दिया गया, मगर इतनी बड़ी और वाज़ेह नसीहत के बावजूद भी मैंने कोई इबरत ना पकड़ी और मेरे सच्चा साबित हो जाने पर मेरे घर वाले भी मुझसे नजरें चुराते फिरते फिरने लगे। अब मैं खुलकर माँ के साथ हवेली जाने लगी और बात फ़कत एक दूसरे को छूने से आगे बढ़ने लगी। इसी दौरान एक बार मैं और वडेरे का बेटा बोसो कनार कर रहे थे कि अचानक मेरी माँ कमरे में आ गई। अलबत्ता मेरी माँ ने समझदार माँओं का करदार अदा करते हुए बिना चीखे चिल्लाए या शोर मचाए मुझे बाजू से पकड़ा, अपने साथ काम पर लगाया। जब से मेरी माँ ने मुझे वडेरे के बेटे के साथ इस हालत में देखा, तो मेरी माँ के आंसू नहीं रुक रहे थे। मेरी माँ ने बहते आंसुओं के साथ काम खत्म किया और मुझे लेकर घर आ गई। मेरी ज़िंदगी में वो पहला दिन था जब मेरी माँ ने मुझे इतना मारा जितना वो मार सकती थी। अलबत्ता मेरी माँ ने माँ होने का हक अदा करते हुए ये बात मेरे भाइयों से छिपाई, मगर चूंकि मुझे पर हवेली में काम करने के लिए जाने की पाबंदी लग गई थी, तो गांव में चहमगोइयाँ होने लगी। फिर हवेली में से किसी ने इस बात की तस्दीक कर दी, तो अब बात पूरे गांव में जंगल में आग की तरह फैल गई। मेरे वालिद साहब को हकीकत का इल्म हो चुका था, मगर मेरे भाइयों को इस बात का यकीन दिलाया गया कि ये सब झूठ है, ताकि वो तैश में आकर कोई और कदम न उठा दें। मेरे लिए कोई मुनासिब तलाश किया जाने लगा, मगर मेरे करदार पर लगे दाग की वजह से कोई भी मुझे कबूल करने को तैयार नहीं था। मेरी माँ ने मेहनत समाजत करके अपनी बहन जानी मेरी खाला को राज़ी कर लिया कि खाला अपने बेटे के लिए मेरा हाथ मांगे। गो कि मेरी खाला आंखों से महरूम थी, मगर फिर भी अपनी बहन पर शाये दुखों के बादल को समझ सकती थी, लिहाजा मेरी खाला ने मुझे अपने बेटे के लिए मांग लिया। मैं शादी करके रुखसत होकर खाला के घर चली गई। मेरी मेरा खालाजाद अल्ताफ़ कराची में किसी कोठी पर सिक्योरिटी गार्ड था। वो महीने में एक आध बार ही घर आता था। घर में सारा दिन मैं और खाला ही रहते थे। शादी के 1.5 साल बाद मैंने एक बेटी को जन्म दिया और बेटी को जन्म देने के बाद मैं दोबारा कभी माँ ना बन सकी। अल्ताफ़ की और मेरी शादी को 7 साल गुजर चुके थे। मेरी तकरीबन 5.5 साल की थी बेटी मेरी सास की मुकम्मल बनाई जा चुकी थी। मेरा शोहर कराची में ही जॉब करता था।
اسی دوران میرا اور اس وڈیرے کے بیٹے کا رابطہ بحال ہو گیا۔ اس نے مجھ سے شادی کی خواہش کا اظہار کیا اور مجھے اپنی محبت کا یقین دلایا۔ اس نے مجھے بیٹی سمیت قبول کرنے کی حامی بھری۔ اب الطاف سے جان چھڑانے کا مسئلہ تھا۔ آخر کار الطاف کو موت کی نیند سلا کر اس سے جان چھڑانے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ منصوبے کے مطابق الطاف کو کھانے میں زہر ڈال کر کھانا کھلا دیا گیا۔ الطاف ساری رات تڑپ تڑپ کر صبح صادق کے قریب دنیا سے گزر گیا۔ میں نے الطاف کی لاش کو سیدھا کیا اور نماز کے بعد رونا دھونا شروع کر دیا، کیونکہ الطاف کے پیچھے اس کی بوڑھی نابینا ماں کے علاوہ اور کوئی رشتہ نہ تھا، لہذا کسی کو بھی مجھ پر شک نہ ہوا، نہ ہی کسی نے موت کی وجہ جاننے میں دلچسپی لی۔ الطاف کو دفنا دیا گیا اور میں الطاف کی ماں کے ہمراہ اپنے گھر آ بیٹھی۔ ابھی عدت بھی پوری نہیں ہوئی تھی کہ میں وڈیرے کے بیٹے کے ساتھ اپنی بیٹی کو لے کر گھر سے فرار ہو گئی۔ طلت نے مجھ سے نکاح کر لیا۔ سب کچھ بالکل ٹھیک چلتا رہا، یہاں تک کہ مجھے اپنی غلطی کا کبھی احساس بھی نہ ہوا۔ پھر ایک دن میری بیٹی جو اب 14 سال کی ہو چکی تھی، اس نے بتایا کہ امی ابو میرے ساتھ نازیبا حرکات کرتے ہیں۔ بیٹی کی بات سن کر میں نے اپنے شوہر سے بات کی تو وہ صاف مکر گیا، بلکہ الٹا کپڑے دھونے والے ڈنڈے سے میری بیٹی کو پیٹ ڈالا۔ اس دن کے بعد بیٹی وقتاً فوقتاً مجھے شکایت کرتی۔ میں نے لاکھ اپنے شوہر پر نظر رکھی مگر اسے کبھی رنگے ہاتھوں نہ پکڑ سکی۔ ایک دن میرے شوہر نے انتہائی طیش میں آ کر میری بیٹی کو مارنا شروع کر دیا۔ میرے پوچھنے پر بتایا کہ اس کا کسی لڑکے کے ساتھ ناجائز تعلق ہے۔ میں نے بھی اپنے شوہر کے ساتھ مل کر بیٹی کو پیٹنا شروع کر دیا۔ میرے شوہر نے کہا کہ اپنا گناہ چھپانے کے لیے مجھ پر الزام لگاتی تھی، جبکہ میری بیٹی قسمیں کھاتی رہی کہ ماں ابو نے مجھ پر اپنی ہوس مٹانی چاہی۔ میں نے انکار کر دیا تو اس بات کی سزا دے رہا ہے۔ میں نے بیٹی کی بات کا قطعی یقین نہ کیا کیونکہ میرا ماضی میرے سامنے تھا۔ دوسرا، میری آنکھوں پر میرے شوہر کی محبت کے پٹی بندھی ہوئی تھی، لہذا میں نے اس بنا ترس کیے اپنی بیٹی کو اتنا پیٹا کہ وہ بے ہوش ہو گئی۔ اس دن کے بعد میری بیٹی نے بھی مجھے اپنے سوتیلے باپ کے متعلق کبھی شکایت نہیں کی۔ پھر اس واقعہ کے 7 ماہ بعد اچانک میری بیٹی نے خودکشی کر لی۔ ہم نے چپ چاپ دفنانا چاہا مگر پولیس نے لاش تحویل میں لے لی۔ تحویل میں لے کر پوسٹ مارٹم کروایا تو پتہ چلا کہ میری بیٹی امیر سے تھی۔ ہم دونوں میاں بیوی گرفتار ہوئے تو پولیس کی تفتیش کے دوران میرے شوہر نے میرے سامنے میری بیٹی سے زیادتی کی تصدیق کر دی، بلکہ یہ بھی بتایا کہ وہ میری بیٹی کو ڈرا دھمکا کر دوستوں کی لذت کا سامان بھی بناتا تھا۔ توبہ استغفر اللہ۔ اس انکشاف کے بعد میرے تو حواس بحال نہ رہے، میں بے ہوش ہو کر گر پڑی۔ 3 دن بعد ہوش میں آئی۔ پولیس نے مجھے بے قصور قرار دے کر بری کر دیا، جبکہ مجھے بتایا کہ میری بیٹی نے خودکشی نہیں کی تھی، بلکہ میرے محبوب شوہر نے میری بیٹی کے سوتیلے باپ اس وڈیرے کے بیٹے نے اپنا گناہ چھپانے کے لیے میری بیٹی کو زندہ جلا دیا تھا۔ میرا شوہر آج جیل میں اپنی سزا بھگت رہا ہے۔ میرے والدین اور خالہ گزر چکے ہیں۔ میرے بھائی گاؤں چھوڑ چکے ہیں، جبکہ میں بیٹی کے غم اور گناہوں پر پچھتاتے ہوئے رو رو کر نابینا ہو چکی۔ میں نے پولیس کے سامنے الطاف کے قتل کا اقرار کیا مگر انہوں نے بجائے مجھے گرفتار کرنے کے کہا ہے کہ تیرے لیے یہ سزا اللہ نے چن لی وہی کافی ہے۔ آج میری آنکھوں کی بنائی جا چکی ہے۔ میری سب سے بڑی خواہش فقط ایک بار سب رشتوں سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگنا اور ایک نظر اس دنیا کو دیکھنا ہے، مگر میری خواہش پوری ہونا ناممکن ہے۔ مگر اس وقت کراچی کے ایک فلاحی ادارے میں رہائش پذیر ہوں جہاں مجھے بہترین کھانا اور رہائش مل رہا ہے، مگر میں جب بھی چلتے ہوئے ٹھوکر کھا کر منہ کے بال گرتی ہوں تو مجھے خیال آتا ہے
کہ جب میری ماں میری نابینا خالہ اپنے جوان بیٹے کو ملنے اس کی قبر پر جاتی ہوگی تو ایسی ہی ٹھوکریں کھا کر گرتی ہوگی۔ شکریہ۔